سے دستبردار ہو کے خلافت ان کے حوالے کر. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر ایک اعتراض یہ بھی کیا گیا کہ وہ مہر خلافت, وہ انگوٹھی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بنائی گئی تھی اور جس پر محمد رسول اللہ لکھا گیا تھا, اور جو حضرت ابو بکر کو دی گئی, پھر حضرت ابو بکر کے بعد حضرت عمر کو دی گئی, پھر حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان کے ہاتھ میں آئی, اور یہ ایک طریقے سے سرکاری انگوٹھی تھی, اور یہ مہر کا, یہ گورنمنٹ سیل کا کام کرتی تھی, اور تمام جو خطوط وغیرہ بھیجے جاتے تھے اس پر اس کے ذریعے سیل لگائی جاتی تھی. یہ انگوٹھی حضرت عثمان غنی کے ذریعے ہو گئی. ایک مرتبہ وہ کسی کنویں کے پاس کھڑے تھے, کنویں میں وہ انگوٹھی گر گئی, تو ان کے اوپر یہ اعتراض کیا گیا کہ یہ انگوٹھی آپ کے ذریعے کھو گئی. انہوں نے جواب دیا کہ بھئی یہ انگوٹھی مجھ سے جان بوجھ کر نہیں کھوئی ہے, اگر وہ گری کنویں میں, میں نے اس کو پورا کنواں تلاش کروایا, کافی دنوں تک لوگ اس میں لگے رہے لیکن انگوٹھی نہیں مل سکی. اب اس قسم کی حرکتوں کو لے کر, اس قسم کی باتوں کو لے کر حضرت عثمان غنی کے اوپر اعتراض کیا گیا. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ناظرین کرام کہ کیسے اعتراضات کرنے والے تھے اور کس قسم کے اعتراضات تھے.